نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الزخرف حميم والكتاب المبين قسم ہے بیان واضح کتاب کی اِنَّا بے شک ہم نے جَعَلْنَاهُ بنایا ہم نے اس کو قُرْآنًا عَرَبِيًا ایک قرآن عربی والا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ تاکہ تم عقل کرو وَإِنَّهُ اور بے شک وہ فی ام الکتابی بیچ ام الکتاب کے لدینا پاس ہمارے لعلیٌ حکیم بلند حکمت والا افا نضربو عنکم کیا بس ہم ضرب لگا دیں مار دیں ہٹا دیں دور کر دیں تم سے الذکر ذکر کو یا دہانی کو صفحن درگزر کرتے ہوئے بیزار ہوتے ہوئے ان کنتم قوم مسرفین یہ کہ ہو تم ایک قوم حد سے بڑھنے والی سین رافع وَقَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍ فِي الْأَوَّلِينَ اور کتنے بھیجے ہم نے نبیوں میں سے بیچ پہلوں کے وَمَا يَأْتِيهِمْ اور نہیں وہ آیا پاس ان کے کوئی بھی نبی کسی بھی نبی میں سے کوئی بھی نبی الا کانوا بہ یستہزئون مگر یا سوائے وہ تھے ساتھ اس کے وہ مذاق اڑاتے ہاذا یا فاہلکنا پس ہلاک کر دیا ہم نے حالم کاف اشد منہم زیادہ سخت ان میں بطشن طاقت میں گرفت میں ومضوا مثل الاولین اور گزر چکی چل چکی مثال پہلوں کی وَلَئِنْ اور البتہ اگر سَأَلْتَهُمْ سوال کرو تم ان سے پوچھو تم ان سے مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ کس نے مَنْ کس نے خَلَقَ پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو لَيَقُولُنَّا البتہ ضرور وہ کہیں گے البتہ ضرور وہ کہیں گے خلقہن العزیز العلیم پیدا کیا ان کو تخلیق کیا ان کو بنایا ان کو زبردست علم والے نے الذی وہ ذات جس نے جعلا بنایا لکم الارض محدا واسطے تمہارے زمین کو بچھونا گہوارا وجعل لکم فیہا سبلا اور اس نے بنایا واسطے تمہارے فیہا اس میں ہا کی ضمیر زمین کی طرف ہے سبلا راستے لعلکم تہتدون تاکہ تم شاید تم ہدایت پاؤ تم رہنمائی پاؤ
وَالَّذِي اور وہ ذات جس نے نزلہ اتارا مِنَ السَّمَاءِ آسمان سے مَاءً بِقَادِرٍ کچھ پانی سات اندازے کے قوف دال را سات اندازے کے وَأَنشَرْنَا نُن شین را پس جلا اٹھایا زندہ کیا دوبارہ زندہ کر دیا بہی ساتھ اس کے بَلْدَتَمْ مَيْتًا ایک شہر مردہ قَذَالِكَ تُخْرَجُونَ اسی طرح تم نکالے جاؤ گے خَا رَا جِن وَالَّذِي خَلَقَ الْأَزْوَاجَ كُلَّهَا اور وہ ذات جس نے بنایا جوڑوں کو ازواج کو زوج کہتے ہیں جوڑے کو جوڑوں کو سب کے سب اس کے وَجَعَلَا اور اس نے بنایا لَكُمْ وَاسْتَ تمہارے من الفل کی کشتی سے وَالْأَنْعَامِ اور چوپائے مَا تَرْكَبُونَ رَوْ قَافْ بَا جو تم سوار ہوتے ہو تم چڑھتے ہو لِتَسْتَوُ تاکہ تم ہموار ہو جاؤ سیدھے ہو جاؤ ٹک جاؤ جم جاؤ علی ظہورہ اوپر اس کی پشت کے اوپر اس کی پیٹھوں کے یہاں پر ہی سے مراد وہ سواری ہیں جن کا ذکر کیا جا رہا ہے ثم پھر تذکروا نعمت ربکم تم ذکر کرو تم یاد کرو نعمت تمہارے رب کی اذا استویتم علی جب تم اچھی طرح سے سیدھے ہو کے بیٹھ جاؤ علیہ اوپر اس کے ایک ہوتا ہے کہ جب انسان بیٹھتا ہے تو بھی پورا سیدھا نہیں ہوتا پھر وہ ذرا ہل جل کے پورا جم کے سیدھا ہو کے کمفرٹیبلی بیٹھ جاتا ہے تو اس حوالے سے کہاں جا رہا ہے جب تم جم کے سیدھے ہو کے بیٹھ جاؤ اوپر اس کے وَتَقُولُوا اور تم کہو سُبْحَانَ الَّذِي پاک ہے وہ ذات جس نے سَخَّرَ لَنَا مسخر کر دیا تابع کر دیا ماتحت کر دیا انڈر کنٹرول کر دیا لنا واسطے ہمارے ہاذا یہ وَمَا كُنَّ لَهُ مُقْرِنِينَ اور نہیں ہم تھے واسطے اس کے قابو کرنے والے جکڑنے والے قوف رونون اقران کہتے ہیں تابع کرنا کسی چیز کو اچھی طرح سے کنٹرول کر لینا وَإِنَّا اور بے شک ہم إِلَىٰ رَبِّنَا طرف ہمارے رب کے لَمُنْقَلِبُونَ البتہ پلٹنے والے ہیں قوف لامبا الٹ پلٹ ہونا مُنْقَلِبُونَ البتہ پلٹنے والے ہیں وَجَعَلُوا اور انہوں نے بنایا لَهُ واسطے اس کے مِنْ عِبَادِهِ جُزْعًا اس کے بندوں میں سے ایک یا کوئی جز حصہ اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ بے شک انسان نَشُكْرَ ہے کُلَّمْ كُلَّا اَمْ اتَّخَذَا کیا اس نے پکڑ لیا کیا اس نے بنا لیا مِمَّا يَخْلُقُ بَنَاتٍ سے جو وہ بناتا ہے بیٹیاں وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ اور اس نے چن لیا تم کو صَوْدْفَا وَاو اور اس نے چن لیا اس نے منتخب کر لیا تم کو سات بیٹوں کے
یعنی اللہ نے اپنی بنائی ہوئی مخلوق میں سے مونس کو بیٹیوں کو اپنے لیے چن لیا ہے اور بیٹوں کو تمہارے لیے چن لیا ہے. وَإِذَا اور جب بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بُشِّرَ خوشخبری دی جاتی ہے, بُشِّرَ خوشخبری دی جاتی ہے أَحَدُهُمْ تم میں سے کسی ایک کو بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ ساتھ جو وہ بیان کرتا ہے وہ لگاتا ہے وہ بیان کرتا ہے واسطے رحمان کے, یعنی رحمان کے لیے تو بیٹیاں تجویز کرتا ہے تو جب اس کے لیے وہ چیز جو وہ رحمان کے لیے تجویز کر رہا ہے اس کی خبر دی جاتی ہے کہ اب تمہاری بیٹی ہوئی ہے. لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا واسطے رحمان کے کوئی مثال یا ایک مثال. ظَلَّ وَجْحُهُ مُسْوَدًا ہو جاتا ہے, چھا جاتا ہے, ہو جاتا ہے, چھا جاتا ہے چہرے پر اس کے سیاہی, کالخ سیاہی. وَهُوَ قَزِيم اور وہ پی جانے والا ہے, یعنی غم کا گھونٹ پینے والا ہے. وہ قاف صاد میم کس کو کہتے ہیں؟ سانس کی نالی کو. قزیم کون ہوتا ہے؟ جو سانس کی نالی کو بہت زیادہ دبا لیتا ہے. قاف صاد میم سانس کی نالی, قازم قزویم سانس کی نالی کو دبانے والا. اور سانس کی نالی کو کوئی شخص کب دباتا ہے؟ جب وہ کسی چیز کا گھونٹ پیتا ہے. تو با محاورہ میں اس کا مطلب کیا ہوگا؟ غم کا گھونٹ پینے والا. اور اس میں مبالغے کا انصر بھی ہے. آوامن کیا اور جو یونشاؤ فی الحلیاتی, نشو نما کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کسی کو پالنا پرورش کرنا. کیا اور جو وہ پالی جاتی ہیں, نشو نما کی جاتی ہے, پرورش کی جاتی ہے بیچ زیور کے حلیاتن, زیور کے. وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِين اور وہ فی بیچ میں, الخصامی خاص وادمیم جھگڑا, اور وہ جھگڑوں میں غیر و مبین سوائے یا علاوہ ظاہر کرنے والی, بیان کرنے والی. یہ خواتین کی دو باتیں بتائی جا رہی ہیں کہ وہ زیوروں میں پالی جاتی ہیں اور دوسرے یہ کہ جب جھگڑے کی بات ہوتی ہے تو وہ اپنی بات کو بیان کرنے کی طاقت اور صلاحیت نہیں رکھتی, یعنی اعصابی طور پر کمزور ہوتی ہیں. اور وہ بیج جھگڑوں کے سوائے بیان یا واضح کرنے والا. وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ اور انہوں نے بنا لیے فرشتے, الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَانِ اِنَاثًا وہ جو وہ بندے ہیں رحمان کے, مونس بیٹیاں عورتیں. اَشَّاهِدُ خَلْقَهُمْ کیا وہ حاضر تھے؟ آ کیا شاہدو وہ حاضر تھے, شینہا دال, خلقہم ان کی تخلیق کے وقت, ان کی پیدائش کے وقت. سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ ان قریب وہ لکھ لی جائے گی گواہی ان کی, حاضری ان کی, اور وہ سوال کیے جائیں گے اور وہ پوچھے جائیں گے. وَقَالُوا اور وہ کہتے ہیں, لَوْ شَاءَ الرَّحْمَانُ اگر چاہتا رحمان, مَا عَبَدْنَاهُمْ نہیں عبادت کرتے, نہیں بندگی کرتے ہم ان کی. مَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ نہیں واسطے ان کے ساتھ اس کے کوئی علم. مَا نہیں, لَهُمْ واسطے ان کے, بِذَلِكَ ساتھ اس کے, مِنْ عِلْمٍ
کسی بھی علم میں سے. انہم الا یا حرسون, نہیں وہ مگر خو رو سواد, اندازہ لگانا. وہ کہتے ہیں نا تکے لگانا, دیکھ کر اپنے اندازے سے قیافے سے کوئی چیز ایسٹیمیٹ کر لینا. نہیں وہ مگر یا سوائے وہ تکے لگاتے ہیں, وہ اندازے لگاتے ہیں. ام آتیناہم کتاباً, کیا دی ہم نے ان کو کوئی یا ایک کتاب, من قبل ہی سے پہلے اس کے, فہم بس وہ بہی ساتھ اس کو, مستمسکون, میم سین کاف, روکنا تھامنا تھامنے والے ہیں. بل بلکہ قولو, وہ کہتے ہیں یا انہوں نے کہا, انا بے شک ہم نے, وجدنا واو جیم دال پانا, پایا ہم نے, آبا انا اپنے باپ دادا کو, علا امتن اوپر ایک امت کے, اوپر ایک طریقے کے, وَإِنَّا اور بے شک ہم, عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُحْتَدُونَ اور ہم, اور بے شک ہم اوپر ان کے اثرات کے, اوپر ان کے نشانات کے, اوپر ان کے نقشوں کے, وہ ہدایت پانے والے ہیں. وَقَذَالِكَ اور اسی طرح, سملرلی, ما ارسلنا من قبلك في قرية من نذير, نہیں بھیجا ہم نے, ما نہیں, ارسلنا روسین لام, نہیں بھیجا ہم نے, من سے, قبلك پہلے سے تمہارے, في قرية بیچ کسی بستی میں, من نذير کوئی بھی متنبہ کرنے والا, کوئی برے انجام سے ڈرانے والا, الا مگر یا سوائے, قولا کہا, مطرفوہا اس کے مطرفین نے, اس کے خوشحال لوگوں نے, کھاتے پیتے الیٹ, اس کے مطرفین, اس کے خوشحال, اس کے کھاتے پیتے صاحب مال لوگوں نے, ہا کی ضمیر قریہ بستی کی طرف جا رہی ہے, انا بے شک ہم نے, وجدنا پایا ہم نے, آبا انا ہمارے باپ دادا کو, علا امتن اوپر ایک گروہ ایک طریقے کے, وانا اور بے شک ہم, علا آثارہم مقتدون اوپر ان کے اثرات کے, اوپر ان کے نقوش کے, نقش قدم کے, مقتدون اقتداء کرنے والے ہیں, پیچھے چلنے والے ہیں, فالو کرنے والے ہیں. قولا اس نے کہا, اولو جئتکم, آ کیا, وا اور لو اگر, جئتکم میں لاؤں پاس تمہارے, بی آہدا ساتھ زیادہ ہدایت, مما وجدتم علیہ آباءکم ساتھ زیادہ ہدایت سے جو پایا تم نے اوپر اس کے تمہارے باپ دادا کو. یعنی نبی نے کہا کہ اگر میں اسے زیادہ گائیڈنس دوں اس بات سے جس پر تم نے اپنے باپ دادوں کو دیکھا اور اسی کی فالوئنگ کر رہے ہو تو کیا پھر بھی. قالو انہوں نے کہا, انا بے شک ہم, بما ارسلتم بہی کافرون ساتھ جو ارسلتم
بھیجے گئے ہو تم. را سین لام بھی ساتھ اس کے کافرون انکار کرنے والے ہیں. فانتقمنا پس انتقام لے لیا ہم نے. منہم ان سے. فانظر پس تو دیکھ. کیف کان عاقبۃ المکذبین کیسا وہ تھا انجام جھٹلانے والوں کا. کاف زال با. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے واسطے ان کے والد کے. وَقَوْمِهِ اور اس کی قوم کے. اِنَّنِي بے شک میں. بَرَامٍ مِمَّا تَعْبُدُونَ بری ہوں بیزار ہوں الگ ہوں بری ذمہ ہوں سے جو تم عبادت کرتے ہو. اللہ سوائے. الذی فطرنی وہ ذات جس نے بنایا مجھ کو. فَإِنَّهُ پس بے شک وہ کون وہ ذات جس نے بنایا. سَيَهْدِينِ عَنْ قَرِيب سین زبر سا کا مطلب ہوتا ہے عَنْ قَرِيب اور جہاں مضارع سے پہلے آتا ہے اس کا مطلب مستقبل قریب کا مطلب. عَنْ قَرِيب وہ ہدایت دے گا مجھ کو. ان قریب وہ رہنمائی کرے گا میری. وجعلها اور اس نے بنا دیا اس کو. کلمۃ باقیۃ ایک کلمہ ایک بات باقی رہنے والی. بقا کس کو کہتے ہیں؟ ہمیشگی کو. باقی رہنے والی. فی عقبیہ بیچ اس کی پیٹھ کے بیچ اس کے عقب کے بیچ اس کی اولاد کے. لعلہم یرجعون تاکہ وہ شاید وہ رجوع کریں وہ لوٹیں. بل بلکہ متعتو میں نے فائدہ دیا. میم تعین متا کہتے ہیں فائدے کو. تاپشتو میں کے لیے. ہاولائی ان کو. وآباءہم اور ان کے باپ دادا کو. حتی یہاں تک کہ. جاءہم الحق آگے آپاس ان کے حق. ورسول مبین اور ایک رسول بیان روشن واضح کھلم کھلا. ولما جاءہم الحق اور جب کبھی whenever آ گیا پاس ان کے حق. قالو انہوں نے کہا. ہذا سحر یہ جادو ہے. یہ ایک یا کوئی جادو ہے. وَإِنَّ بِهِ كَافِرُونَ اور بے شک ہم اور بے شک ہم ساتھ اس کے کافرون انکار کرنے والے. وَقَالُوا اور انہوں نے کہا. لَوْ لَا کیوں نہیں. لَوْ لَا کیوں نہیں. نُزِّلَا اتارا گیا نازل کیا گیا. هَذَا الْقُرْآنُ یہ قرآن. عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ عَلَى اوپر. رَجُلٍ کسی مرد کے کسی ایک کسی یا ایک مرد کے. من القریتین دونوں بستیوں میں سے. قریہ قریتین تثنیہ دونوں بستیوں میں سے بڑی. اچھا رجل عظیم ہے ہاں جی بڑا ان دونوں بستیوں میں سے. عظیم بڑا عظیم یعنی دونوں بستیوں کے کسی بڑے آدمی پر یہ رسالت کیوں نازل نہیں کی گئی. اہم کیا وہ. یقسمونا وہ تقسیم کرتے ہیں. قاف سین میم تقسیم کرنا ڈیوائیڈ کرنا. رحمت ربکا کیا وہ تقسیم کرتے ہیں رحمت تیرے رب کی.
نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ ہم تقسیم کرتے ہیں, سٹریس ہے نا, بَيْنَهُمْ درمیان ان کے, مَعِيشَتَهُمْ معیشت ان کی, زندگی کے گزران کے طریقے. معیشت کس کو کہتے ہیں؟ معاش, زندگی گزارنے کے اسباب ان کے, فی الحیات دنیا بھی دنیا کی زندگی میں, وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْزٍ اور بلند کر دیتے ہیں ہم, رافعین رفعت بلندی, اور بلند کر دیتے ہیں ہم ان کے بعض کو, فوقا اوپر, بعضن بعض کے, درجات درجات میں, اور بلند کر دیتے ہیں ہم ان کے بعض کو اوپر بعض کے درجات میں, درجات کے لحاظ سے. کیوں؟ لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا, تاکہ وہ پکڑیں, تاکہ وہ بنائیں ان کے بعض بعض کو, سخرین خدمت گزار, اور رحمت ربک خیر مما یجمعون, اور رحمت تیرے رب کی بہتر ہے مما سے جو, یجمعون وہ جمع کرتے ہیں. وَلَوْلَا اور اگر نہ, اَن يَكُونَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً, یہ کہ وہ ہوں گے, اور اگر نہ یہ کہ وہ ہوں گے لوگ امت ایک, لَجَعَلْنَا البتہ بنا دیں گے ہم, لِمَن يَكْفُرُ واسطے لیے جو وہ کفر کرتا ہے, بِرْرَحْمَانِ سات رحمان کے, لِبَيُوتِهِمْ البتہ گھر ان کے, بیت کی جمع بیوت, سُقُفًا مِّن فِزَّتِ چھت چاندی کے, واسطے ان کے گھروں کے چھت چاندی کے, وَمَعَارِجَ عَيْن رَاجِم عَرُوج مِعْرَاج, اور سیڑھیاں اوپر اس کے, يَظْهَرُونَ وہ چڑھتے ہیں, وَلِبَيُوتِهِمْ أَبْوَابًا اور واسطے ان کے گھروں کے دروازے, وَسُرُرًا اور تخت, عَلَيْهَا يَتَّكِيُونَ اوپر اس کے وہ ٹیک لگاتے ہیں, وہ تکیہ لگاتے ہیں, وَزُهْرُفًا اور سونا, وَإِن قُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, اور نہیں سارے کا سارا یہ البتہ کچھ فائدہ دنیا کی زندگی کا, یعنی اگر اتنا بھی دے دیتے تو یہ کیا ہوتا, دنیا کی زندگی کا متاع ہی ہوتا نا. وَالْآخِرَةُ وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ, پاس تیرے رب کے کن کے لیے, واسطے تقویٰ کرنے والوں کے. اللہم آتی نفسی تقویٰ, وَمَنْ يَعْشُ اور جو کوئی منہ موڑتا ہے, اعراض کرتا ہے, بھلاتا ہے, روگردانی کرتا ہے, اَنْ ذِكْرِ رَحْمَانِ رحمان کے ذکر سے, رحمان کے ذکر یا رحمان کے یاد سے جو کوئی منہ موڑتا ہے, اعراض کرتا ہے, روگردانی کرتا ہے, بھلاتا ہے ذکر یا یاد رحمان کی, یا نصیحت یا یاد دہانی رحمان کی,
نُقَيَّزْ لَهُ شَيْطَانًا, ہم چپکا دیتے ہیں. نقیز, غزہ کہتے ہیں انڈے کے جھلی کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے اس کو. اور آپ کو پتا ہے کہ وہ انڈے کا چھلکا اس جھلی کے ساتھ کیسے ہوتا ہے, بڑا ٹائٹلی چپکا ہوتا ہے, ان کو الگ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. ہم چپکا دیتے ہیں, مسلط کر دیتے ہیں, لگا دیتے ہیں, چمٹا دیتے ہیں واسطے اس کے شیطان. فہو لہو قرین, اور بس وہ واسطے اس کے قرینن. قرینن ان دوست کو کہتے ہیں جو کہ ہم اثر بھی ہے, ہم عمر بھی ہے, ہم خیال بھی ہے, ہم مزاج بھی ہے. وہ ہم عمر, ہم اثر, ہم مزاج, ہم خیال دوست. وَإِنَّهُمْ, اور بے شک وہ, لَيَسُدُّونَهُمْ, البتہ وہ روکتے ہیں ان کو, سود دال دال, اور بے شک وہ البتہ وہ روکتے ہیں ان کو, عَنِ السَّبِيلِ, راستے سے. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ, اور وہ گمان کرتے ہیں, حاسین با, اور وہ گمان کرتے ہیں, خود سے خود وہ سوچتے ہیں کہ بے شک وہ ہدایت پانے والے ہیں. یعنی اس کا دوست اتنا بے وقوف بنا دیتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہی رستے پہ چل رہے. حتی, یہاں تک کہ, اذا جاءنا, وہ آ گئے پاس ہمارے, قالا, وہ کہتا ہے, یا لیتی, ہائے بربادی, ہائے کاش میں, بینی و بینک بعد المشرقین, درمیان میرے اور درمیان تیرے, ہائے افسوس, درمیان میرے اور درمیان تیرے دوری کتنی, دو مشرقوں کی. فبئس القرین, بس برا ہے ساتھی, برا ہے ہم نشین. وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ, اور ہرگز نہیں وہ نفع دے گا تم کو, اور ہرگز نہیں وہ نفع, نون فاعین, نفع, فائدہ دے گا تم کو, الْيَوْمَ, آج کے دن, اس جب ظلم, تم ظلم کیا تم نے, اَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ, کہ بے شک تم بیچ عذاب کے مشترک ہو, شرکت کرنے والے ہوں. افانتا, کیا پس تو, تس میں او سم, تو سنوا سکتا ہے بہرے کو, کیا پس تو, تو سنوا سکتا ہے, اسم, بہرے کو, او تہدی العمیا, یا تو ہدایت دے سکتا ہے اندھے کو, ہدایت دے سکتا ہے, راستہ دکھا سکتا ہے, رہنمائی, گائیڈنس دے سکتا ہے اندھے کو. وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اور جو کوئی وہ ہو گمراہی میں کھلم کھلی. اللہ ایک دعوت دینے والے کو نا اس کا اختیار سمجھا رہے ہیں. بس اوقات آپ لوگ آتے ہیں, کہتے ہیں ہم بتا رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, فرق ہی نہیں پڑ رہا, وہ سن کے ہی نہیں دے رہے, تو اللہ سوال کر رہے ہیں, بتاؤ, اندھوں کو راستہ دکھا سکتے ہو, بہروں کو بات سنا سکتے ہو, جو بھٹک گیا اس کو تم ہدایت دے سکتے ہو. فَإِمَّا, پس اگر, نَذْهَبَنَّ بِكَ, ہم لے جائیں, دال حابا, پس اگر ہم لے جائیں, بِكَ, ساتھ تم کو, فَإِنَّا, پس بے شک ہم, مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ, ان سے انتقام لینے والے. او نُرِيَنَّكَ, یا ہم دکھا دیں تم کو, الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ, وہ جو وعدہ کیا ہے ہم نے ان سے, فَإِنَّا, پس بے شک ہم, عَلَيْهِمْ, اوپر ان کے, مُقْتَدِرُونَ, قدرت رکھنے والے, قابو رکھنے والے, اختیار رکھنے والے.
یعنی لوگوں کو تو بدل نہیں سکتا لیکن جن کو تو بدل نہیں سکتا نا اگر وہ اتنی اندھے بہرے بن رہے ہیں تو پھر اللہ ان سے خود ہی انتقام لے لے گا تو بس پھر تو کیا کر فستمسک بس تو تھامے رکھ سین میم کاف بس تو روکے رکھ تھامے رکھ بالذی ساتھ وہ جو اوحیا الیکا ہم نے وحی کی طرف تیرے اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيم بے شک تو اوپر سیدھے رستے کے وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لَذِكْرُ لَكَ البتہ ایک ذکر ہے البتہ ایک ذکر ہے ایک نصیحت ہے ایک یاد دہانی ہے واسطے تیرے وَلِقَوْمِكَ اور واسطے تیری قوم کے وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ اور ان قریب تم پوچھے جاؤ گے تم سے سوال کیا جائے گا اللہم عَاسِبْنَا حِسَابِ يَسِيرًا وَسْأَلْ اور سوال کر لو پوچھ لو مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ جن کو بھیجا ہم نے پہلے سے آپ کے مِنْ رُسُلِنَا رُسُولوں میں سے ہمارے اجعلنا کیا بنا دیا ہم نے من دون الرحمن آلہۃ یعبدون سے سوائے اللہ کے سے سوائے رحمان کے کچھ معبود کیا بنایا ہم نے سے سوائے اللہ سوائے رحمان کے کچھ معبود وہ عبادت کی جاتی ہے یا وہ عبادت کیے جاتے ہیں وَلَقَدْ وَرَلْبَتَ يَقِينًا اَرْسَلْنَ مُوسَى بِآیَاتِنَا بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ساتھ اپنی آیات کے کہاں الی فرعون طرف فرعون کے وَمَلَائِهِ اور اس کے سرداروں کے میم لام حمزہ بھرنا سردار وہ ہوتے ہیں جو لوگوں کے دلوں کو روب اور خوف سے بھر دیتے ہیں فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ پس اس نے کہا بے شک میں ایک رسول ہوں رب تمام جہانوں کا کس کا رسول ہوں تمام جہانوں کے رب کا فَلَمَّ جَاءَهُمْ پس جب وہ لے آیا پاس ان کے بی آیاتنا ساتھ ہماری آیات ہماری نشانیاں ہمارے معجزات اِذَا هُم مِّنْہَا يَزْحَقُونَ تب ہم وہ منہا اس سے يَضْحَقُونَ ضَاحِكَ قَاف وہ ہستے تھے اور کتنا ہسنا بہت زیادہ ہسنا کہ داڑھے نظر آ جانا وہ ہستے تھے وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آیَاتِ اور نہیں ہم دکھاتے ان کو آیات میں سے نشانیوں میں سے اِلَّا مَگَرْ یا سوائے ہِيَا أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا وہ زیادہ بڑی اس کی بہن سے یعنی ریزیمبلنگ وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرَجِعُونَ اور پکڑ لیا ہم نے ان کو سات عذاب کے تاکہ وہ شاید وہ رجوع کریں وَقَالُوا انہوں نے کہا يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ اے جادوگر اُدْعُو تو پکار تو دعا کر تو پکار لنا واسطے ہمارے ربا کا تیرے رب کو بما عہد عندکا ساتھ جو اس نے عہد کیا پاس تیرے یعنی جب اللہ کی طرف سے تکلیف آتی تھی نا آزمائش کے لیے تو پھر وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہتے تھے ہے جادوگر اللہ نے تیرے ساتھ عہد کیا نا تو اللہ کو پکار اننا لمہتدون بے شک ہم البتہ ہدایت پانے والے ہیں فَلَمَّا پس جب قَشَّفْنَا قَاف شِين فَا کھول دینا ہٹا دینا پرے کر دینا
بس جب کھول دیتے تھے، دور کر دیتے تھے، ہٹا دیتے تھے ہم ان سے العذاب عذاب کو، اذا ہم ینقصون نون کاف سا، تب وہ توڑنے والے، پھرنے والے، کمی کرنے والے، توڑنے والے، نقص کرنے والے، کمی کرنے والے. ونادا، اور پکارا فرعون، فرعون نے، فی قوم ہی، اس کی قوم میں، قال یا قومی، اس نے کہا اے میری قوم، الیس لی ملک، کیا نہیں واسطے میرے حکومت، کیا نہیں واسطے میرے حکومت بادشاہی مصر، مصر کی، وہاذہ الانہار، اور یہ نہریں. اس نے کہا اے میری قوم، کیا نہیں ہے واسطے میرے بادشاہی مصر کی، اور یہ نہریں، تجری من تحتہ، وہ چلتی ہیں، وہ جاری ہیں، نیچے میرے، ماتحت میرے، افلا تبصرون، کیا بس نہیں تم دیکھتے، ام کیا انا میں خیرن بہتر ہے، کیا میں بہتر ہوں، من ہاذ الذی ہوا محین، اس سے وہ جو وہ ذلیل ہے، رسوا ہے، کیا میں بہتر ہوں اس سے، الذی وہ جو ہوا وہ محین ذلیل ہے، رسوا ہے، چھوٹا ہونے والا ہے، وَلَا يَكَادُ يُبِينُ، اور نہیں وہ قریب کے وہ بیان کرے، اور نہیں ہے قریب کے وہ واضح کرے، وہ کھول لے، یعنی وہ تو کھول کے بات بھی نہیں بتا سکتا، فَلَوْلَا، پس کیوں نہیں، اُلْقِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِّنَ الذَّهَبِ، اُلْقِيَ ڈالا گیا، ڈالا گیا، گرایا گیا، پھینکا گیا، عَلَيْهِ اوپر اس کے، اسورتن کنگن، کنگن من الذہب، سونے کے، او جا امہ الملائکہ مقترنین، یا وہ آ جاتے ساتھ اس کے فرشتے باندھے ہوئے، اس کے ماتحت، اس کے بندھے ہوئے، جکڑے ہوئے، فَاسْتَحَفَّ قَوْمُهُ، بس ہلکا سمجھا، ہلکا سمجھا، ہلکا بنایا، قَوْمُهُ اس کی قوم نے، اس کی قوم کو، فَأَطَاعُوهُ بس انہوں نے اطاعت کر لی اس کی، اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، بے شک وہ تھے قوم فاسقوں کی، نافرمانی، سرکشی کرنے والوں کی، فلما پس جب، آسفونا، غصہ دلایا انہوں نے ہمیں، ناراض کیا، غصہ دلایا، غضبناک کیا ہم کو، انتقمنا منہم، انتقام لے لیا ہم نے ان سے، بدلہ لے لیا، انتقام لے لیا، نا ہم نے، منہم ان سے، اور کیا کیا، فَأَغْرَقْنَاهُمْ پس غرق کر دیا، ڈبو دیا ہم نے ان کو، اجمعین سب کے سب، اکٹھے، فَجَعَلْنَاهُمْ سَلَفًا پس بنا دیا ہم نے ان کو، سَلَفًا وَمَثَلًا لِلْآخِرِينَ گزرے ہوئے، اسلاف کسے کہتے ہیں، گزرے ہوئے آبا و اجداد کو، سین لام فا، پس بنا دیا ہم نے ان کو گزرے ہوئے، اور مثال واسطے دوسروں کے، بعد والوں کے، صدق اللہ العظیم.